السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، آج ہمارے پاس ماڈل ہے نووا 3، ٹھیک ہے؟ تو آج ہم اسے جو ہے ڈسمبل کرنے کا آپ کو طریقہ کار بتائیں گے۔ تو فرینڈس، آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ ہم نے جو ہے اس کو پیپر پہ اس کے جو ہے آپ نے ایسے جو ہے گول گھما لینا، گھمانے کے بعد فرینڈ اس کی فنگر پرنٹ ہے، اسٹرپ کو آپ نے اتار لینا آرام سے، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے اسے اتار لیا، اتارنے کے بعد فرنٹ ہم نے جو ہے اس کی جو جیکٹ ہے اسے اوپن کر لینا، یہ ہم نے جو ہے اسے اوپن کر لیا۔ تو اوپن کرنے کے بعد فرنٹ ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کی یہ جو چپ ہے فنگر پرنٹ کی آپ نے آرام سے اسے اتار لینا، اسے اتار لینا۔ اتارنے کے بعد فرنٹ یہ ہم نے جو ہے پیس ریموو کر لیا تاکہ ویڈیو کو کم وقت میں آپ کو دکھا سکیں۔ یہ والے پیس جو ہم نے ان کو بھی ریموو کر لیا، ٹھیک ہے فرنٹ؟ تو ابھی یہ والی جو چپ ہے ہم اسے اتاریں گے، یہ نیچے اسٹرپ کی ہے، اور پھر اس کا جو انر آؤٹ ہے اس کے ہم نے کچھ پیج جو ہیں اوپن کر لیے ہیں، کچھ رہ گئے ہیں، تو ہم نے ان کو جو ہے اوپن کر لینا۔ یہ ہم نے اس کے پیج اوپن کر لیے، اس کی بیٹری ریموو کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ہم نے اس کی بیٹری ریموو کر لی۔ اب اس کی جو کٹ ہے ہم اسے باہر اتاریں گے، یہ ہم نے جو ہے اس کی جو کٹ ہے ہم نے اسے جو ہے ریموو کر لیا۔ تو جیسا کہ آپ کو پتا ہے اس کے فرنٹ دو کیم ہیں اور دو بیک کیم ہیں، یہ ہم نے ان کو اتار لینا ہے۔ اس کا مدر بورڈ ہے، اس میں اس کا یہ بیٹری اور رنگر ہے اس میں، یہ چپ ہے اس کی، اور یہ ہم نے اس کی جو ہے اس کا جو فرنٹ کیم ہے، ایک یہ فرنٹ کیم ہے اور ایک فوکس والا، ایک بیک کیم ہے، ایک فوکس والا کیم ہے، یہ اسٹرپ ہے اس کی، یہ اس کی جو ہے چارجنگ پورٹ اسٹرپ ہے، مکمل بنی آتی ہے،
ये सिग्नल की स्लाइड है, इसका जो है मदरबोर्ड है, इसकी बैटरी है 3240 mAh।